बकरियां पालो गुरबत टालो। बिल्कुल इस तरह की बात है। अगर आज 14 लेने पर 6 महीने की बेरा आमन चाहे उनको जितनी जानवर चाहिए उनको मिल सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं मदसन बात कर रहा हूँ डेरा गादी खान से। आज अल्हम्दुलिल्लाह से बाबा उस्मान के डेरे पे एक ज़बरदस्त लाट है। अल्हम्दुलिल्लाह से न्यू ऑफ़र है। ये अल्हम्दुलिल्लाह से एक छोटा सा सेट है, नायाब हीरे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से पाकिस्तान की नंबर 1 पे आने वाली ये क्वालिटी है। अल्हम्दुलिल्लाह से इसका नाम बाबा जी से कन्फर्म करवाएंगे और इनकी क्या नस्ल है और कितने कितने मंथ की ये प्रेगनेंट है मेरा भाई। क्योंकि अक्सर दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह से धोखा करते हैं। इस जगह पे अल्हम्दुलिल्लाह से जो वाइट धब्बे होते हैं वो मेहंदियाँ वगैरह लगा के ओरिजिनल चीज़ होगी, एक नंबर क्वालिटी होगी अल्हम्दुलिल्लाह से, ओरिजिनल चीज़ होगी। एक बकरा और बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से 13 बकरियां, टोटल 14 का सेट है अल्हम्दुलिल्लाह से। बकरियां सारी 2 दांत हैं और बकरा भी अभी 2 दांत है माशाल्लाह से। इसी ब्रीडर से बाबा जी ने जो है ना क्रॉसड करवाई अल्हम्दुलिल्लाह से। बाबा जी आपको तारीख वगैरह वो भी मेंशन करते हैं। रेट इस तरह होगा अल्हम्दुलिल्लाह से, बिल्कुल मुनासिब और मुख्तसर सी वीडियो होगी इंशाअल्लाह ताला। अगर आप दोस्त जहाँ से वीडियो देख रहे हैं, आप दोस्तों ने एक कमेंट लाजमी करना है कि असल में हम आपकी वीडियो यहाँ से वॉच कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, ताकि हमारा दिल भी खुश होता है कि हमारे भाई दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह से कहाँ से ये वीडियो वॉच कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। बकरा आप चेक करें इस तरह का, अगर बकरा आप लेना चाहें तो 2 से 2.5 लाख रुपए में आपको मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह से। मेला जीतने वाली अल्हम्दुलिल्लाह से बकरियां और बकरे हैं माशाल्लाह। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से बाबा जी से मुकम्मल डिटेल लेते हैं कि कौन सी नस्ल है और कितने मंथ की प्रेगनेंट है, और रेट्स वगैरह का वो भी आपको बताएंगे और तारीख वगैरह वो भी आप दोस्तों के साथ मेंशन कर देते हैं माशाल्लाह से। अस्सलाम वालेकुम बाबा उस्मान साहब, क्या हाल है बाबा जी? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? आज तो माशाल्लाह से बाबा जी काफ़ी एक लंबी लाट है और अल्हम्दुलिल्लाह से एक नंबर 1 क्वालिटी आज आपने दिखाई अल्हम्दुलिल्लाह से। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्लाह दोस्त विराज अच्छा माल दिखा बाबा, बिल्कुल अच्छी क्वालिटी वाला माल। और ये एक सेट है जो भाई दोस्त पहले राब्ता करेगा आपने उसी को देना है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह सेट है, ये सैंपल दिखाता अल्हम्दुलिल्लाह। ये बकरियां यानी इस तरह की आपके पास और भी मिल जाएंगी, यही लाट है आपके पास? ना माल तो ज्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह, को 50 भी मिल सकती है। जी बाबा जी ये बताएं अल्हम्दुलिल्लाह से आज तारीख क्या है और दिन कौन सा है ये भी बताएं। आज तारीख इधर है 4 तारीख है और तारीख है जुम्मेदारी है, जुम्मातुल मुबारक, यानी कि एक बेस्ट ऑफर आप इंशाल्लाह दोस्त बिरा कोई दे दो सन जुम्मे दी पैकेज होंगे सस्ता पैकेज है बिल्कुल। जेरे दोस्त बिरा जिन्नन से दोस्त बिरा था अमन चाहे ना इंशाल्लाह लेला खड़े चाहे बकरियां भी है ना। जेरा दोस्त बिरा कार्गो करवे सी इंशाल्लाह कार्गो पर पूरे पाकिस्तान दे विच। अगर दोस्त बिरा आइयो नी लाट कहीं ना वीडियो चारी होती ना कहीं दिखी होती। ये स्पेशल अपना माल है, अपने रकबे का माल है इंशाल्लाह, अच्छा क्वालिटी वाला माल। ये बाबा जी बकरियां 2 दांत हैं या इनमें खीरियां ये भी टोटल मुकम्मल? सारे 2 दांत हैं। अच्छा ये बकरे की करास से खजावन। अच्छा 3 महीने की करास होया है बिल्कुल। बकरा मैं नहीं बेचदा, ये मेला जीत के आए इंशाल्लाह। कोई 2 लाख दे 3 लाख दे, बकरा तो मैं नहीं बेचना। यानी कोई गरीब आ जाए जो न्यू फार्मिंग करना चाहे आप उनको दे देंगे ना? अल्हम्दुलिल्लाह मेला बकरा जीतने वाला मेला है बिल्कुल इंशाल्लाह। मेले के महीने से बकरा 1 नंबर मेले के जरा है, 1 नंबर क्वालिटी वाला बकरा था। जबरदस्त है माशाल्लाह। बकरियां भी अच्छी बकरी है, नविया बकरियां हैं, सब दोंदी बकरी है, कोई इन्हें बुढ़ी बकरी नहीं। 3 महीने को बकरे को करास हो बिल्कुल थोड़ी जी लाट। यानी कि ये रिज़्क रखना हजूर पाक की सुन्नत है बाबा जी। क्योंकि अगर आप ये 14-15 रखेंगे ना, एक सेट सिर्फ 6 महीने के बाद इनका कितना सेट बन जाएगा आपको बताए? 14 है ना, 14 ना 6 महीने तक 50 बन जाते। अच्छा हाँ इतनी 6 महीने में इतनी पैदावार है कि यानी कि टोटल फिर 50 जानवर आपका बन। अगर कोई साल 2 साल रखेगा 100-150 जानवर बनेगा। जबरदस्त हो गया माशाल्लाह से। और बाबा जी एक सैंपल के तौर पे बकरी आप दिखा दें जिसका हवाना वगैरह तैयार हो, जो 3 महीने की कंफर्म लग रही है। ये सैंपल के तौर पे आपको बाबा जी चेक करा रहे हैं कि कौन सी अल्हम्दुलिल्लाह से जो प्रेग्नेंट होती है और क्या नहीं। लो इंशाल्लाह वाना बनाई खड़ी है, देख लो। अच्छा माशाल्लाह कितने महीने की करा से सब बकरी में जरा वाना बना रहा है। जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। और 2 दांत है ये मुंह से, ये आप 2 दांत है, सब 2 दांत। यानी इनमें कुछ 2 का फरार नहीं होगा, कुछ 2 नंबरी वाला काम नहीं होगा। माल उसका सामने खड़ा है, बिल्कुल ये ऐब माल है, बिल्कुल जबरदस्त। ये आप देखें जिस तरह की सहीवाल के अल्हम्दुलिल्लाह बछड़े पले होते हैं ना माशाल्लाह से,
یہ اسی طرح کے بابا جی نے پالے ہوئے ماشاءاللہ یہ یہ دیکھ اچھے لے اس کے ایک کان اس کے دیکھ لے ناک طوطے پر کا ناک بالکل زبردست ہو گیا ماشاءاللہ سے یہ آپ چیک کریں کوالٹی والا ماشاءاللہ یہ بابا جی جو سیٹ ہے آج وہ پرائز دینی ہے کہ جمعہ المبارک میں لوگ خوش آمدید آپ کو کہیں اور جس ٹائم ویڈیو دیکھیں الحمدللہ سے قسمت چنگی قسمت والا آج شام دا راستہ کر گنا یا صبح راستہ کر گنا یہ 14 بکری ہے انشاءاللہ سستا پیکج ہے یہ انشاءاللہ ہر دوست بھیرا غریب بھی لے گن سکتے امیر بھی گن سکتے بالکل نبی پاک دی سنت ہے بالکل جن دے گھر دے وچ بکری ہے برکت ہی برکت ہے زبردست ہو گیا کیوں ماشاءاللہ آکھنے بکریاں پالو غربت ٹالو بالکل اس طرح کی بات ہے اگر حال آج 14 لینے پر 6 مہینے سے 50 ہوگی 2 سال تک 150 جانور بنے گا اچھا الحمدللہ جڑے طرح بچے جڑے ایک سال پہ یعنی بابا جی اکثر کہتے ہیں کہ پہلے صبح والی بکریاں ایک بچہ دیتی ہے 2 بچے اس طرح سے اسے کی نہیں جڑا میری وہ تے 3 4 بھی نہیں جان بالکل باقی ہوں قدرت اللہ دا پتہ ہے بالکل انہاں دے پیٹ وچ ایک 2 3 وہ اللہ کا پتہ ہے لیکن آپ نے ان کی جو مائیں رکھی ہوئی ہیں وہ کتنے بچے دے سکتی تھی الحمدللہ جڑے انہاں دی ماواں ہیں 3 4 بھی بچے دے دیاں 4 بچے لوگ یعنی کہ پیدا کر رہے ہیں دودھ بھی 3 کلو 4 کلو صبح شام جڑا دودھ بھی شام دا کوئی دوست میرا اچھی خری ویڈیو دیکھ سی خوش ہو گئی سی اتنی پیکج سستا بابے عثمان کنوں ہے بیا کوئی نہیں تو نہ کوئی فرمالا دیں دے یعنی اس طرح کوئی لاٹ دکھاتا بھی نہیں ہے کہ ان کے پاس ہوتی بھی نہیں ہے مال ان کنوں ہو کا نہیں ہوندا کا نہیں سارا مال اتوں سیل کرن دن مالک نوں اچھا الحمدللہ جڑے فرمال ہیں آپ کے پاس کل ٹوٹل کتنے کی تعداد ہوتی ہے الحمدللہ جتنی کوئی جننے رقبے سے مال کم سے کم 300 400 جانور کرے ہر جانور ہے اچھا پکی چینی ہے ابلا چہرہ پرندے چیدی ہے بکری ہے ہر جانور میں کو موجود ہے یعنی جس ٹائم بھی آنا چاہے دوست وہ آ سکتے ہیں انشاءاللہ اگر کوئی دوست میرا آمن چاہے انہیں کو جتنی جانور چاہیے انہیں کو مل سکتا جی زبردست کارگو دے تے پورے پاکستان دے اچھا نمبر وغیرہ وہ اپنا مینشن کروا دیں بابا جی نمبر 0335 ہے اچھا 263 87 نمبر زبردست ہو گیا یہ بابا جی کا نمبر ہے کسی بھی ٹائم بابا جی کال کر سکتے 24 ہیں گھنٹے نمبر کھلیا یا ہوندے زبردست انشاءاللہ کہ جیرے ٹائم رابطہ کریں انشاءاللہ کیونکہ آپ کے پاس روزانہ کی تعداد میں کتنا مال سیل ہوتا ہے آپ دی سارے ویڈیو ہوندی ہے دوست بھرا یکدم بھی ویڈیو دیکھ سن بالکل ساری روزانہ دی تاریخ ہوندی ہے روزانہ دی دیوار ہوندی ہے بالکل کئی وہ فرما لین نہ دیوار دسندن نہ تاریخ دسندن بالکل مہینے 2 مہینے آدھی ایک ویڈیو چار دن یہ غلط بات ہوتی ہے بابا جی جو تازہ مال ہے تازہ ریٹ سے تازہ الحمدللہ فریش ویڈیو وہ دکھائیں دوستوں کو الحمدللہ جڑے دوست برا بنے دے بھی ویڈیو دے دے سن بالکل نہ کوئی تاریخ ہوتی نہ دیوار ہوتی بالکل ساری روز دی تاریخ روز دی دیوار زبردست ہو گیا اچھا ماشاءاللہ مال ہے اچھی کوالٹی والا مال ہے کیونکہ جمعہ ہے آج آپ نے جمعہ مبارک دی آج آفر ہے انشاءاللہ بہت سستی آفر ہے زبردست جتنی کوشش کر کے آج مہربانی دوستیں بھراویں دی ویڈیو پوری دیکھ سن بالکل انشاءاللہ جرا سا مال دی قیمت لے سوں ریٹ بھی بالکل مناسب بالکل مناسب ریٹ ہوتی انہیں دے دل خوش ہوئے تھی اور کارگو کا طریقہ کار وہ بھی بتا دیں طریقہ پورے پاکستان سے 900,000 روپیہ 20 جانور کا کیونکہ ہم نے آج بھی جانور لوڈ کیے رہے ہیں الحمدللہ 30 جانور ادھر سے 20 جانور لوڈ ہیں روزانہ سے جانور الحمدللہ 100 150 200 جانور زبردست روزانہ سے سیل ہوتا ہے بالکل اس طرح ماشاءاللہ سے اور بابا جی یہ بھی بتا دیں کہ آپ الحمدللہ سے آج کتنا یعنی کہ پیکج یہ سستا دینا چاہتے ہیں انشاءاللہ آج جمعہ مبارک ہے انشاءاللہ بھراویں دوست اذان کا ٹائم بھی ہو رہا ہے ویڈیو الحمدللہ سے بالکل مختصر سے ابھی کریں کیونکہ اذان کا ٹائم بھی ہو گیا الحمدللہ سے اور ان کا ریٹ مینشن کروائیں الحمدللہ سے دوستوں کو ریٹ وہ دیں جو لے سکیں اور دے سکیں الحمدللہ یہ آپ چیک کریں باقی ساری پٹھیں 2 دانت ہیں ایک بکرا بھی 2 دانت الحمدللہ سے اگر آپ دوست لینا چاہتے ہیں تو ابھی آپ رابطہ کریں باقی بابا جی سے پرائز وغیرہ کا وہ مینشن کر لیتے ہیں الحمدللہ سے جی بابا جی ابھی بتائیں الحمدللہ جیرا دوست بھیرا آج ویڈیو دیکھ سی دل انہیں دا خوش تھی ویسی انہیں دی اسی سیل پہلے کی تھی 28,000 30,000 35,000 تک کی سیل کی تھی آج جمعے دی آفر ہے الحمدللہ جی نسل والا بکرا ہے یہ بچے بھی انشاءاللہ یہ بکری دی کاتی سے صرف آج سستا پیکیج جمعہ دا دیئے صرف 25,000 کا 25,000 روپے کیا آپ اتنا الحمدللہ اتنی کوئی منڈی دے ویسی
منڈی سے بھی کوئی نہ دیتی 25,000 دی بالکل 30,000 35,000 کی قیمت آپ یہ 25,000 آپ نے اتنا سستی کیوں دی ہے؟ یہ سستی جمعہ دا روز ہے جمعے دی آفر ہے اساں کے کوئی دوست بھیرا اے نہ کہ جمعے دی آفر بابے نے زبردست سستی لائی ہے زبردست آپ یعنی کہ ایک یہ سمجھے کہ آپ نیکی والا کام کر رہے ہیں کیونکہ انشاءاللہ مال صادق نو بہت سارا مال ہے کافی سارا مال ہے بالکل اساں ہر دوست بھیرا کو آجے ہیں روز دی ویڈیو دیکھو روز دی طریق ہوئے اچھا بکرا بابا جی اکیلا وہ کتنے کا دیں گے آپ؟ ماشاءاللہ وہ دل تو نہیں کرندا ویچن دا بالکل نوندا بکرا ہے ماشاءاللہ اگر کوئی دوست بھیرا آکسن چلن واسطے پہ اساں دے گھن دیون واسطے 1.5 لاکھ روپے دے فائنل 1.5 لاکھ روپے کا بکرا دیں 1 گے لاکھ دا بکرا ہے 25 کیونکہ اس طرح کی نسلیں ہمارے پاس کم آتی ہیں آپ کو پتہ ہے بابا جی کہیں پہ بھی نہیں پائی جاتی ایک کسے کنو کہیں نہیں ہے نسل میں کنو صرف مال نسل لائے زبردست ہو گیا بابا جی ماشاءاللہ سے کسے کنو کے مال نہیں یہ الحمدللہ سے آج کا ٹاپک تھا اور الحمدللہ جمعۃ المبارک کی زبردست آفر ہے اگر آپ دو لینا چاہتے ہیں 25,000 روپے کے حساب سے آپ کو زندہ وزن تقریباً ان کا ہوگا کوئی 45 کلو کوئی 40 کلو وزن ہے الحمدللہ سے ان کا یہ لاٹ آپ چیک کر لیں بالکل فائنل قیمت دی اگر آپ دو لینا چاہتے ہو تو ابھی آپ